ہاں تیری ہے خدا تیرا ہاں تیری ہے خدا ہمیں دیا دانتی کر ہم تیری ہے صدا زمین دیا دانتی کر ہم تیری ہے صدا ہے کل دیر چکیتا تیری رحمت دیکھا مدالتا تو تیری خوش ہے سہور پہاڑ مدالتا تو تیری خوش ہے سہور پہاڑ یا خدا دیاں بیٹیاں خوش ہندیاں نارے ماں خدا دیاں بیٹیاں خوش ہندیاں نارے ماں تیری ہے کل دے وچ کیتا تیری رحمت دیکھا زمین خداوند کی شفقت سے معمور ہے آسمان خدا کے کلمے سے بنایا گیا ہاللویہ باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام میں آمین ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل خدا باپ کی محبت اور روح القدس کی رفاقت اور شراکت آپ سب کے ساتھ ہو عزیز مومنین آج ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں ایسٹر کے چوتھے اتوار کی عبادت خداوند کے حضور گزرانتے ہیں اور آج ہم اچھے چرواہے کا اتوار بھی مناتے ہیں اور عالمی طور پر بلاہٹوں کے لیے مسیحی زندگی کے لیے قائم ہونے کے لیے یا اپنی اپنی جو خاص بلاہٹ ہے اس کے لیے بھی آج ہم دعا کرتے ہیں تو آئیں آج کی عبادت کا آغاز کرنے سے پہلے ہم اپنے گناہ گار ہونے کا اقرار کریں تاکہ لائق اور واجب طور پر اپنے گناہوں کا اقرار کر سکیں میں قادر مطلق خدا اور اب سب کے سامنے اقرار کرتا ہوں کہ میں نے اپنی خیالوں باتوں اور کاموں نگزت سے بے شمار گناہ کیے ہیں اس لیے میں مقدسہ مریم ہمیشہ کنواری سب فرشتوں اور مقدسوں اور آپ سب سے بھی التماس کرتا ہوں کہ خداوند ہمارے خدا سے میرے لیے دعا کریں قادر مطلق خدا ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے اور ہمیں ہمیشہ کی زندگی میں داخل کرے اتارے ہم پر محبت سے کرم اپنا خداوندا تو کرے ہم پر محبت سے کرم اپنا اکاروں اسیموں بے سہاروں پر کرم اپنا خداوندا تو کرے ہم پر محبت سے کرم اپنا رحمت کی نظر کر سارے عالم پر مسیحا اپنی رحمت کی نظر کر سارے عالم پر قدم اپنا حلوے آسیاں کے گھر
कर कदम अपना कारों असीमों बेसहारों पर हम अपना खुदावंदा तू करे हम पर मोहब्बत से करम अपना मुन वड्याई करो रब दी मुन वड्याई सब आसमाना दी उचियाई सब आसमाना दी उचियाई तारीफ तारीफ करो बुलंदी पर करो तारीफ तारीफ करो बुलंदी पर तारीफ करने फरिश्ते सारे तारीफ करने फरिश्ते सारे सऊदियाँ फौजा मारने नारे ओदियाँ फौजा मारने नारे तारीफ तारीफ करो बुलंदी पर तारीफ तारीफ करो बुलंदी पर सूरज चमकीले तारे चंद सूरज चमकीले तारे सब आसमानत पानी सारे सब आसमानत पानी सारे तारीफ तारीफ करो बुलंदी पर करो तारीफ तारीफ करो बुलंदी पर तारीफ करो बुलंदी पर। हम दुआ मांगे। ऐ कादर मुतलिक और अज़ली खुदा, हमें आसमानी खुशियों के मुल्क में ले जा ताकि तेरा गला वहाँ पहुँचे जहाँ उसका होशियार और वफादार चुपान उसके आगे आगे चलता है। और अब तेरे साथ रूहुल कुद्दस की वहादनीत में खुदा होते हुए हमेशा से हमेशा तक जिंदा रहता और सल्तनत करता है। खुदा ने उसे दोनों खुदावन ठहराया और मसीह भी। हमारे लिए आज की पहली तिलावत रसूलों के माल उसका दूसरा बाब 14वीं से 36 आयत फिर 41 आयत। उस वक़्त पतरस ने उन 11 के साथ खड़े होकर अपनी आवाज़ बुलंद की और कहा कि इस्राएल का सारा घराना यकीन जान ले कि खुदा ने उसी यीशु को जिसे तुमने सलीब दी खुदावंद भी ठहराया और मसीह भी। जब उन्होंने ये सुना उनके दिल सिद गए और पतरस बाकी रसूलों से कहा कि ऐ मर्दों भाइयों हम क्या करें। तब पतरस ने उनसे कहा तौबा करो और तुम में से हर एक अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा ले तो रूहुल कुद्दस इनाम में पाओगे। इसलिए कि ये वादा तुमसे और तुम्हारे बच्चों से है और उन सब भी जो दूर के हैं और जिनको खुदावन हमारा खुदा अपने पास बुलाएगा। और उसने बहुत सी और बातों की गवाही दी और उन्हें नसीहत की कि अपने आप को इस काज गिरफ्तार कौम से बचाओ। बस जिन्होंने उसकी बात कबूल की उन्होंने बपतिस्मा पाया और उसी रोज करीबन 3000 आदमी उनमें मिल गए। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा उनकी बरकत हो।
पीछे जाता हूँ। यीशु मेरा चरवाहा, मैं उसके गुण गाता हूँ। छोटी उसकी भेड़, उसके पीछे जाता हूँ। हरियाली चरागाह मुझे चराता है, वो निर्मल सोतों से मुझे पिलाता है। हरियाली चरागाह मुझे चराता है, वो निर्मल सोतों से मुझे पिलाता है। वो आगे आगे चलता है, रखवाली करता जाता है। उसकी मेहरबानी से मैं सेव हो जाता हूँ। वो आगे आगे चलता है, रखवाली करता जाता है। उसकी मेहरबानी से मैं सेव हो जाता हूँ। यीशु मेरा चरवाहा, मैं उसके गुण गाता हूँ। छोटी उसकी भेड़, उसके पीछे जाता हूँ। मौत की घाटी से मुझे ले जाता है, जंगल के खतरों से मुझे बचाता है। मौत की घाटी से मुझे ले जाता है, जंगल के खतरों से मुझे बचाता है। वो मरहमती करता है, ढालस भी मुझे देता है। उसकी प्यारी सेवा से मैं सली पाता हूँ। वो मरहमती करता है, ढालस भी मुझे देता है। उसकी प्यारी सेवा से मैं सली पाता हूँ। यीशु मेरा चरवाहा, मैं उसके गुण गाता हूँ। छोटी उसकी भेड़, उसके पीछे जाता हूँ। तुम अपनी रूहों के चरवाहे के पास फिर आ गए हो। कलामी मुकद्दस में से आज की दूसरी तिलावत मुकद्दस पतरस का पहला खत, दूसरा बाब, 20वीं से 25वीं आयत। अजीजों, अगर तुमने गुनाह करके तमाचे खाए और सब्र किया तो कौन सा फख्र है, लेकिन अगर नेकी करके दुख पाते और सब्र करते हो तो ये खुदा के नज़दीक पसंदीदा है। बस तुम इसी के लिए बुलाए गए हो, क्योंकि मसीह भी तुम्हारे वास्ते दुख पाकर तुम्हारे लिए एक नमूना छोड़ गया है, ताकि तुम उसके नक्शे कदम पर चलते रहो। उसने ना तो कोई गुनाह किया और ना उसके मुंह में कोई मक्कर ही पाया गया। वो ना तो गालियां खाकर गाली देता था और ना दुख पाकर धमकाता था, बल्कि अपने आप को उसके सुपुर्द करता था, जो सदाकत से इंसाफ करता है। वो खुद अपने ही बदन में हमारे गुनाहों के लिए सलीब पर चढ़ गया, ताकि हम गुनाहों की निस्बत मुर्दा होकर सदाकत की निस्बत जिएं। उसी के मार खाने से तुमने शफा पाई, क्योंकि तुम भटकी हुई भेड़ों की मानिंद थे, मगर अब वो अपनी रूहों के चरवाहे और निगहबान के पास फिर आ गए हो। कलामी पाक के पढ़े जाने पर खुदावंद की बरकत हो। हालेलुया, तारीफ करेंगे, यीशु जी की तारीफ करेंगे। हालेलुया, तारीफ करेंगे, यीशु जी की तारीफ करेंगे। हालेलुया, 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 हालेलुया। सदा मैं तारीफ करूंगा और सदा तुझे याद करूंगा। सदा मैं तारीफ करूंगा और सदा तुझे याद करूंगा। पाक रूह से भरपूर होके तेरे लिए जीऊंगा।
तारीफ करेंगे करेंगे। हालेलुया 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 हालेलुया। खुदावंद आपके साथ हो। हमारे लिए आज की अंजील अंजील मुकद्दस यूहन्ना के मुताबिक उसके 10वें बाब की पहली 10 आयत। उस वक़्त यीशु ने यहूदियों से कहा, मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि जो कोई दरवाजे से भेड़ खाने में दाखिल नहीं होता बल्कि और तरफ से चढ़ जाता है, वो चोर और बटमार है। लेकिन वो जो दरवाजे से दाखिल होता है वो भेड़ों का चरवाहा है। उसके लिए दरबान दरवाज़ा खोल देता है और भेड़ें उसकी आवाज़ सुनती हैं और वो अपनी भेड़ों को नाम बनाम बुलाता है और उन्हें बाहर ले जाता है। और जब वो अपनी सब भेड़ों को बाहर निकाल चुका हो तो उनके आगे आगे चलता है और भेड़ें उसके पीछे पीछे हो लेती हैं, क्योंकि वो उसकी आवाज़ पहचानती हैं, मगर वो बेगाने के पीछे नहीं जाती बल्कि उससे भागती हैं, इसलिए कि बेगानों की आवाज़ नहीं पहचानती। यीशु ने यह तमसील उनसे कही, लेकिन वो ना समझे कि हमसे क्या बातें कर रहा है। यीशु ने उनसे फिर कहा, मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि भेड़ खाने का दरवाज़ा मैं हूँ। जितने मुझसे पहले आए हैं वो चोर और बटमार हैं, मगर भेड़ों ने उनकी ना सुनी। दरवाज़ा मैं हूँ। अगर कोई मुझसे दाखिल हो तो निजात पाएगा और अंदर बाहर आया जाया करेगा और चरागाह पाएगा। चोर नहीं आता मगर चुराने और कत्ल करने और हलाक करने को। मैं इसलिए आया हूँ कि वो ज़िंदगी पाएं, बल्कि कसरत से पाएं। यहाँ तक आज की अंजील जलील के वसीला से हम सब की खताएँ मुआफ़ की जाएँ। अज़ीज़ मोमिनीन, आज हम पाकमा कलीसिया के साथ मिलकर पास्का के चौथे इतवार की इबादत खुदावंद के हुज़ूर गुज़रानते हैं। और आज की तिलावतों का जो मरकज़ है वो है अच्छा चरवाहा। और आज हम आलमी तौर पर बुलाहट के इतवार को भी मनाते हैं। आज की पहली तिलावत में खुदावंद यीशु मसीह को एक अच्छे चरवाहे की तरह बयान किया गया है। और आज खुदावंद यीशु मसीह जो अच्छा चरवाहा है, जो एक अच्छा लीडर है, वो एक अपने पीछे एक पूरी लीडरशिप को तैयार करता है। और उनमें जो पतरस है वो एक अच्छे चरवाहे की तरह अपने लोगों से कलाम करता है। आज ये पहला ऑफिशियल जो है वो वाज करता है। ये वो वाज का हिस्सा है जो ईद पेंतिकोस्त के मौका पर जो है मुकद्दस पतरस अपने लोगों से मुखातब होते हैं। वो बयान करते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह जो एक अच्छा चरवाहा है, खुदावंद आपको कबूल करते हैं। वो एक अच्छे चरवाहे की तरह आपकी सारी गलतियों को, गुनाहों को, खताओं को मुआफ करते हैं, क्योंकि तुमने मसीह खुदावंद को मसलूब किया और ये तुम्हारी खता है, ये तुम्हारे गुनाह हैं। आज मसीह खुदावंद एक अच्छा चरवाहा होते हुए आपकी सारी गलतियों, गुनाहों को मुआफ करते हुए तुम्हें कबूल करता है। और किस तरह कबूल करता है कि अगर तुम अपने गुनाहों से पशेमान होते हो, अपने गुनाहों से तौबा करते हो और खुदा बाप, खुदा बेटे और रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा लेते हो, तुम उस निजात दहिंदा को, जिसने हम सब के लिए
اپنی جان قربان کی ہے، اگر اس کو اپنا نجات دہندہ قبول کرتے ہو تو تم نجات پاتے ہو، تم بچائے جاتے ہو۔ اور اس کے لیے ضروری ہے کہ تم اسے قبول کرو۔ تمہارے لیے یہ خوشخبری ہے کہ اب تمہارے لیے ذلت نہیں ہے، اب تمہارے لیے رسوائی نہیں ہے، اب تمہارے لیے جو ہے ہلاکت نہیں ہے، بلکہ اب خدا خود جو نجات ہے، جو نجات کا دروازہ ہے، جو زندگی دینے آیا ہے، اب وہ تمہیں معاف کرتا ہے۔ لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ اس کی بات سنی جائے۔ جس طرح بھیڑیں چرواہے کی آواز پہچانتی ہیں اور اس کے پیچھے پیچھے چلتی ہیں، آج تمہیں بھی ضرورت ہے کہ اپنے گناہوں سے پشیمان ہو کر، اپنے گناہوں سے توبہ کر کے اچھے چرواہے کی پیروی کرو۔ اور ہم دیکھتے ہیں پہلے ہی واعظ میں 3000 جو ہے لوگ خداوند یسوع مسیح کو قبول کرتے ہیں، اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں اور خدا باپ، خدا بیٹے اور خدا روح القدس میں بپتسمہ پاتے ہیں۔ یہ نجات کا پہلا پل ہے 3000 لوگوں کا مسیحیت میں شامل ہونا۔ آج کی دوسری تلاوت میں مقدس پطرس جو ہے اپنے لوگوں سے ہم کلام ہوتا ہے اور ان کو باور کرواتا ہے کہ اچھا چرواہا جو ہے وہ اپنی بھیڑوں کے لیے جان قربان کرتا ہے، وہ مصیبتوں سے گزرتا ہے، وہ اذیتوں سے گزرتا ہے، اور جو اس کی بھیڑیں ہیں ان کو بھی دکھوں سے گزرنا ہے، کیونکہ مسیح خداوند جو اچھا چرواہا ہے اس نے ہماری ہی خطاؤں کو اپنے اوپر اٹھا لیا تاکہ ہم بچائے جائیں۔ اور خدا خطاؤں کو اٹھانے کے بعد جب ہم اس کے بھیڑ خانے میں داخل ہوتے ہیں تو ہم اس کی بھیڑیں بھی بنتے ہیں اور ہم چرواہے بھی بنتے ہیں، کیونکہ خود خدا فرماتے ہیں کہ تم پاک بنو جس طرح تمہارا آسمانی باپ پاک ہے۔ آج کی انجیل مقدس میں خداوند یسوع مسیح یہودیوں سے کلام کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میں اچھا چرواہا ہوں، جو میری بھیڑیں ہیں، جو میرے پیروکار ہیں، جو مجھ پر ایمان لاتے ہیں، جو میری باتوں کو سچ جانتے ہیں، وہ بھیڑیں میری آواز سنتی ہیں، وہ میرے قوانین پر، وہ میری جو ہے قضاؤں پر، میرے حکموں پر، میری تعلیم پر عمل کرتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں کہ اس بھیڑ خانے کے لیے میں ہی چرواہا ہوں اور میں ہی وہ دروازہ ہوں۔ آج جب ہم دروازے کی بات کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ دروازہ جو ہے ہمیشہ جگہ کو محفوظ کرنے کے لیے جو ہے وہ استعمال ہوتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جس طرح یروشلم شہر کے 12 دروازے تھے، سارا جو ہے شہر جو ہے ان 12 دروازوں سے محفوظ کیا جاتا تھا۔ ہم لاہور شہر کو ہم دیکھتے ہیں، جس شہر میں ہم ہیں اس کو بھی جو ہے محفوظ کرنے کے لیے دروازے تھے اس کے۔ عام طور پر جب بھی کوئی سوسائٹی بنائی جاتی ہے ہمارے ارد گرد تو اس کے دروازے ہوتے ہیں، اس کی مین انٹرنس ہوتی ہے، اس سے پورے جو ہے سوسائٹی محفوظ کی جاتی ہے۔ اسی طرح خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں کہ میں وہ دروازہ ہوں، جو مجھ میں آتا ہے، جو مجھے قبول کرتا ہے، میں اس کی حفاظت کرتا ہوں، میں اسے بچاتا ہوں، چوروں سے میں اسے بچاتا ہوں، بھیڑیوں سے میں انہیں بچاتا ہوں، ہر اس خطرے سے جو ان کو ہلاک کرنے کے لیے یا ان کو گمراہ کرنے کے لیے ہے۔ میں وہ دروازہ ہوں۔ اور آج جب ہم دیکھتے ہیں تو کلام مقدس میں بے شمار دفعہ جو ہے چرواہے کا جو تصور بیان کیا گیا ہے۔ کلام مقدس میں پرانے عہد نامے میں ہم دیکھتے ہیں خدا باپ اور بنی اسرائیل کے تعلق کو بیان کیا گیا ہے کہ کس طرح خدا باپ بنی اسرائیل قوم کی حفاظت کرتا ہے، ان کی رہنمائی کرتا ہے، ان کو دوسری قوموں سے بچاتا ہے، ان کے لیے جو ہے خود خدا لڑتا ہے۔ جس طرح ایک اچھا چرواہا جو ہے وہ اپنی بھیڑوں کی فکر کرتا ہے،
ان کو اچھی چراگاہ میں لے کے جاتا ہے, ان کو جو ہے جنگلی جانوروں سے محفوظ رکھتا ہے, ان کی رہنمائی کرتا ہے, ان کی تربیت کرتا ہے, اور وہ اس کی آواز کو پہچانتی ہیں. اسی طرح خدا باپ جو ہے بنی اسرائیل قوم کی ایک اچھے چرواہے کی طرح رہنمائی کرتا ہے. جب وہ مصر کی غلامی میں ہوتے ہیں تو ان کو آزاد کرواتا ہے, مصر کے حاکم فرعون کے ظلم سے آزاد کرتا ہے. جب وہ بھوکے ہوتے ہیں تو خدا آسمان سے ان کے لیے جو ہے من برساتا ہے. جب وہ پیاسے ہوتے ہیں تو ان کے لیے خدا چٹان سے پانی مہیا کرتا ہے. جب وہ بیابان میں خوف و خطرے میں ہے, جب دوسری قومیں ان پر حاوی ہوتی ہیں, تو خدا آگ اور جو ہے بادل کی صورت میں ان کی رہنمائی کرتا ہے, بلکہ خدا خود ان کے لیے لڑتا ہے. اور خدا ان کی تربیت کے لیے جو ہے موسیٰ کے ذریعے 10 احکام دیتے ہیں کہ کس طرح خدا اپنی بیڑوں کو بچانے کے لیے, بیڑوں کی حفاظت کرنے کے لیے نہ صرف خود بلکہ اپنے چنے ہوئے لوگوں کو بھی جو ہے مقرر کرتا ہے, جن میں جو ہے بے شمار انبیاء ہیں, چاہے وہ حزقیل ہو, ارمیہ ہو, اشعیاء ہو, اماؤس ہو, زکریا ہو, جو اچھے چرواہے کی مثال دیتے ہیں. اور خود داؤد اور موسیٰ ایک اچھے چرواہے کی مثال دیتے ہیں کہ کس طرح یہ لوگ اپنے لوگوں کو یا خدا کی بیڑوں کو یا خدا کی مخلوق کو محفوظ رکھتے ہیں, ان کو خدا کی طرف لے کر آتے ہیں, ان کو برائی سے, ان کو ہلاکت سے, ان کو ظلم سے بچاتے ہیں. یہ ایک اچھے چرواہے کی ذمہ داری پوری کرتے ہیں. اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے ارد گرد اچھے چرواہے جو ہے اس کی بے شمار مثالیں ملتی ہیں. اچھا چرواہا ہر وہ شخص ہے جس کو دوسروں کی حفاظت کی ذمہ داری دی گئی ہے. ہم اگر چرچ سے شروع کریں تو کلیسیائی جو ہے دائرے میں ہمارے پوپ پاپا اعظم پوپ فرانسس, کارڈینل صاحبان, بشپ صاحبان, کاہن, ڈیکنز, مناس صاحبان, ایلڈرز, یہ سارے وہ چرواہے ہیں جو کلیسیا کی روحانی طور پر تربیت کرتے ہیں, جو انہیں خدا کی طرف لے کر آتے ہیں. اور نہ صرف یہ چرواہے ہیں بلکہ ہمارے خاندانوں میں ہمارے والدین ہیں, وہ پورے خاندان کے لیے اچھے چرواہے ہیں. ہمارے اساتذہ کرام جو ہمیں تعلیم و تربیت دیتے ہیں, چاہے وہ اسکول میں ہو یا سنڈے اسکول میں ہو, یہ بھی ہمارے اچھے چرواہے ہیں. اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ ڈاکٹرز, نرسز, یہ وہ لوگ ہیں جو دوسروں کو زندگی دیتے ہیں, جو دوسروں کو محفوظ رکھتے ہیں. اس کے علاوہ حکومتی عہدیدار اور بے شمار دوسرے لوگ جن کو کسی کی حفاظت اور رہنمائی کی ذمہ داری دی گئی ہے, یہ ایک اچھے چرواہے کا کردار ادا کرتے ہیں. چرواہے کی جو پہلی ذمہ داری ہے بیڑوں کی حفاظت کرنا, ان کو محفوظ رکھنا, ان کی رہنمائی کرنا, ان کی تربیت کرنا, ان کو جو ہے وقت پر خوراک میں جو ہے مہیا کرنا, اور ان کی بہتری کے لیے جو ہے ہمیشہ سوچتے رہنا. آج ہم نے دیکھنا ہے کہ ایک اچھے چرواہے ہوتے ہوئے ہم اپنے گلہ کی کس طرح رہنمائی کر رہے ہیں, کیونکہ آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری بے شمار بھیڑیں بٹکی ہوئی ہیں. خاندان میں دیکھتے ہیں کہ بے شمار افراد جو ہے وہ مختلف منشیات کا شکار ہو چکے ہیں. بے شمار لوگ جو ہیں وہ برائی میں ہیں. بے شمار چرواہے جو ہیں, چاہے وہ ڈاکٹرز ہیں, انہوں نے اس پاک خدمت کو ایک بزنس بنا لیا ہے. اساتذہ نے بھی بزنس بنا لیا ہے. آج ہم نے جو ہے اپنے آپ پر دین و گیان کرنا ہے کہ ایک کاہن ہوتے ہوئے کیا میں اپنی کلیسیا کی, کیا وہ لوگ جو مجھے عطا کیے گئے ہیں, کیا میں ان کی اچھی تربیت کر رہا ہوں؟ یہ ہم سب کے لیے, چاہے کوئی کاہن ہے, چاہے کوئی مناد ہے, چاہے کوئی کسی بھی عہدے پر ہے, ہم سب کو خداوند یسوع مسیح بلا رہا ہے. اس سے سیکھے کہ جو اپنی بھیڑوں کے لیے اپنی جان قربان کرتا ہے,
اور آج ہم نے دیکھنا ہے کہ وہ جو ہم سب کے لیے مصلوب ہوتا ہے، ہم اس کی چراگاہ کی بیڑے بننے کے لیے کتنی وفاداری ظاہر کرتے ہیں، اور ہم کس طرح ایک اچھی بھیڑ اور اچھا چرواہا بن سکتے ہیں۔ سب سے پہلے جو سب سے بنیادی جو کام ہے وہ ہے ہماری دعائیہ زندگی، اس کے بعد جو ہماری سیکرامنٹل زندگی، کلیسیا نے ہمیں جو سیکرامنٹ دیے ہیں، پاک یوکرس کا سیکرامنٹ جو ہمیں اندر سے مضبوط کرتا ہے، اعتراف کا سیکرامنٹ جو ہمیں گناہوں سے پاک کرتا ہے، جو ہے استقام کا سیکرامنٹ جو ہمیں ایمان میں مضبوط کرتا ہے، بیماروں کا سیکرامنٹ جو ہمیں شفا کا سبب بنتا ہے، یہ سیکرامنٹ جو ہے ہم اپنی زندگی میں کس طرح ان کے اثر کو محسوس کرتے ہیں، کیونکہ یہ وہ ذریعے ہیں جہاں سے ہم اچھے چرواہے بننے اور اچھی بیڑیں بننے کا ثبوت دیتے ہیں۔ کس طرح ہم اپنے خدا کے کلام کے ساتھ اپنے تعلق کو ظاہر کرتے ہیں، کیونکہ خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں کہ میری بیڑیں میری آواز سنتی ہیں، اور خدا کی آواز خدا کے کلام میں موجود ہے، کیونکہ خدا کا کلام جو ہے کل آج اور ابد تک یکساں ہے، اور خدا اپنے کلام کے بارے میں فرماتے ہیں کہ آسمان اور زمین ٹل سکتے ہیں لیکن میری باتیں ہرگز نہ ٹلیں گی، کیونکہ خدا اپنے کلام کے ذریعے ہماری رہنمائی کرتے ہیں، اور بے شمار دوسرے ذرائع ہیں جس کے ذریعے خدا ہم سے ہم کلام ہوتے ہیں، اور خدا آج ہمیں ایک اچھا چرواہا اور ایک اچھی بھیڑ ہونے کے لیے جو ہے وہ بلاتے ہیں۔ یہ بلاوا ہے، کیونکہ آج اچھے چرواہے کے اتوار کے ساتھ ساتھ بلاٹ کا بھی اتوار مناتے ہیں، اور آج جب ہم دیکھتے ہیں کہ جب خدا ہمیں بلاتے ہیں تو بلایا جانا خدا کی طرف سے ہے، بلائے جانے کے بعد ہاں کہنا انسان کی طرف سے ہے۔ کلام مقدس میں ہم جانتے ہیں کہ جب خدا بلاتے ہیں، بلاوے کو قبول کرنا اتنا آسان کام نہیں ہے، اچھا چرواہا بننا اتنا آسان کام نہیں ہے۔ کلام مقدس میں ہم دیکھتے ہیں جن کو بھی خدا نے بلایا تھا انہوں نے اپنے آپ کو جو ہے محسوس نہیں کیا کہ ہم اچھے چرواہے بن سکتے ہیں، انہوں نے اپنی خامیوں کو، اپنی کمزوریوں کو دیکھا، لیکن خدا جب بلاتے ہیں تو خدا طاقت بھی دیتے ہیں، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کلام مقدس میں جب خدا بلاتے ہیں ابراہیم کو، تکوین کی کتاب اس کے 12ویں باب کی پہلی 9 آیت میں ہم پڑھتے ہیں کہ کس طرح جب خدا ابراہیم کو بلاتا ہے تو وہ سب کچھ چھوڑ کر خدا کے پیچھے ہو لیتا ہے، اور اسی لیے اس کے ایمان کو، اس کے اقرار کو جو ہے ہم دیکھتے ہوئے اس کو ایمانداروں کا باپ کہا جاتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں جب خدا موسیٰ کو بلاتے ہیں تو جب خدا کوہ حریب پر موسیٰ پر ظاہر ہوتے ہیں، اس کو بھیجتے ہیں فرعون کے پاس، تو موسیٰ جو ہے وہ اپنا عذر پیش کرتا ہے اور خدا سے کہتا ہے کہ اے خدا میں کون ہوں، میں تو تھوتھلا ہوں، میں تو بول نہیں سکتا۔ تو خدا اس کی بھی مدد کرتے ہیں، خدا اسے بلاتے ہیں، اس کو اکیلا نہیں چھوڑتے بلکہ اس کے بھائی ہارون کو اس کا مددگار بناتے ہیں، اور کس طرح جو وہ سمجھتا ہے کہ میں اس قابل نہیں ہوں، خدا اسے طاقت دیتے ہیں، خدا اسے حکمت دیتے ہیں، خدا اسے ایمان کی مضبوطی عطا کرتے ہیں، اور وہ ایک اچھا چرواہا ہو کر بنی اسرائیل قوم کو مصر کی غلامی سے وعدہ کی سرزمین کی طرف لے کر جاتے ہیں۔ جو یہ سمجھتا تھا کہ میں اس قابل نہیں ہوں، لیکن خدا اسے اس کے ایمان کو مضبوط کرتے ہیں، کہ جب خدا عیسائی نبی کو بلاتا ہے اور کہتا ہے کہ میں نے تجھے بطن مادر سے ہی بلایا ہے، تو عیسائی کی کتاب اس کے چھٹے باب کی 5 سے 6 آیت میں کہتا ہے، جب ہم اس کی بلاہٹ کو دیکھتے ہیں تو وہ گھبرا جاتا ہے، وہ پریشان ہو جاتا ہے کہ یہ میرے ساتھ کیا ہو گیا ہے کہ مجھے خدا بلا رہا ہے، مجھ پر افسوس، کیونکہ میں ناپاک ہونٹوں والا آدمی ہوں اور ناپاک ہونٹوں والی قوم کے درمیان رہتا ہوں۔
یعنی کہ ایک ایسا شخص وہ اپنے آپ کو جانتا ہے, وہ اپنی کمزوریوں کو جانتا ہے کہ شاید میرے زبان سے گالی گلوچ بھی ہوتا ہوگا, شاید میرے جو دوست ہیں وہ بھی ایسے ہی ہیں, میں کس طرح خدا کا پاک کلام جو ہے وہ دوسروں کو تک لے کر جاؤں گا. تو خدا اس کو چنتے ہیں, اس کی زبان کو پاک کرتے ہیں, اور ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح اس کے ذریعے خدا اپنی قوم کی رہنمائی کرتے ہیں. ارمیا کو جب خدا بلاتے ہیں اس کے پہلے باب کی 4 سے 10 آیت میں, تو وہ بھی اپنا عذر پیش کرتا ہے. خدا اس کو یہ کہتے ہیں کہ میں نے تجھے چنا ہے, تو خدا کو کہتا ہے خدا نہ, میں تو ابھی لڑکا ہوں. اور خدا کہتے ہیں کہ نہ کہہ کہ تو ابھی لڑکا ہے. وہ اپنا عذر پیش کرتا ہے کہ اے خدا میں تو ابھی لڑکا ہوں, میں تو بولنا نہیں جانتا, کون میری سنے گا. لیکن خدا اسے طاقت دیتے ہیں, خدا اسے ہمت دیتے ہیں, اور خدا جو ہے جب ہمت دیتے ہیں تو اس کے وسیلہ سے بھی جو ہے قوم خدا کے پاس آتی ہے. اس کے بعد یہ بلاوا جو ہے اکثر اوقات جو ہے اتنا آسان نہیں ہوتا سمجھنا. اور ہم دیکھتے ہیں جب خدا سمویل کو بلاتا ہے, پہلے سمویل اس کے 3 باب کی پہلی 21 آیت میں, تو خدا اسے بلا رہے ہیں لیکن وہ بار بار ایلی کے پاس جاتا ہے. اور جب خدا اسے بلاتے ہیں تو آخر میں ایلی اسے کہتا ہے کہ تو کہنا بول ہے خداوند میں حاضر ہوں. تو جب خدا 3 بار اسے بلاتے ہیں تو وہ لبیک کہتا ہے کہ اے خدا میں حاضر ہوں. پہلے وہ سمجھ اس کے ذہن میں بھی نہیں ہے کہ مجھے بلا کون رہا ہے, لیکن آخر میں جب خدا اسے بلاتا ہے تو خدا اسے اپنی طاقت جو ہے وہ اس کو دیتا ہے, اپنی مخصوص کرنے کی طاقت, کہ وہ بادشاہوں کو مخصوص کرتا ہے. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ خدا جب شاول کو بلاتا ہے پالوس ہونے کے لیے, تو خدا ظاہر کرتا ہے یہاں پر کہ جس طرح راؤت کو جب خدا نے بلایا تو راؤت نے خدا کی آواز کو ہاں کہا اور اپنی ساس نومی سے کہا کہ اب سے تیرا خدا میرا خدا ہے اور تیرے لوگ میرے لوگ ہیں. اس بلاٹ کو جو ہم دیکھتے ہیں راؤت کی کتاب اس کے پہلے باب کی 15 سے 18 آیت میں, کہ وہ اپنے لوگوں کو اپنی جو ہے ساس کے ایمان کو قبول کرتی ہے. یہاں پر جب خدا شاؤل کو بلاتے ہیں دمشق کی رات میں پالوس ہونے کے لیے, تو یہاں پر ایک بڑے گہرے بید کو ظاہر کرتے ہیں, کیونکہ شاؤل خداوند کے لوگوں کو عزا دیتا تھا, اور خداوند کہتے ہیں کہ تو مجھے کیوں عزا دیتا ہے. راؤت جو کہتی ہیں کہ تیرے لوگ میرے لوگ ہوں گے, تیرا خدا میرا خدا ہوگا. اور یہاں پر خدا اس بات کو ظاہر کرتے ہیں کہ جب خدا کے لوگوں کو, جب خدا کے برگزیدوں کو, جب خدا کے ماننے والوں کو اگر کوئی تکلیف دیتا ہے تو عزا اور تکلیف خداوند کو پہنچتی ہے. تو وہ کہتا ہے کہ اے خداوند تو کون ہے. تو یہاں پر خدا ظاہر کرتے ہیں کہ جو میرے لوگوں کو تو اعزاز دیتا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں نئے عہد نامے میں بھی جب لوگوں کو بلایا ہے تو خدا نے ان کے ظاہری پن کو نہیں دیکھا, بلکہ اپنے شاگردوں میں سے جن کا چناؤ کیا ہے اس میں مسول لینے والے, مچھلیاں پکڑنے والے, جال بننے والے, طب کے شعبے سے اور ہر طرح کے مختلف شعبوں سے خدا سب کو بلا کر ایک جو ہے چراگاہ میں ان کو جمع کرتا ہے, تاکہ کوئی جو ہے اپنے آپ کو اعلیٰ نہ سمجھے اور کوئی اپنے آپ کو ادنا نہ سمجھے. خدا ایک اچھا چرواہا ہوتے ہوئے سب کو یکجا کرتے ہیں, اور آج ہم سب کو خداوند دعوت دیتے ہیں کہ ہم ایک ہی وقت میں اچھے چرواہے ہوں اور ایک ہی وقت میں خداوند یسوع مسیح کی اچھی بیڑے بھی بنے. جب ہم دوسروں کو برائی سے بچاتے ہیں, دوسروں کو نیکی کی تلقین کرتے ہیں, اپنی ذمہ داری کو پورے کرتے ہیں, والدین جو ہیں اپنے بچوں کی اچھی تربیت کرتے ہیں,
काहिन जो है अपनी जिम्मेदारियां अदा करते हैं और मोमिनीन जो है वो भी अपनी जिम्मेदारियां अदा करते हैं, तो हम यकीनन खुदावंद यीशु मसीह जो हमारा हकीकी चरवाहा है उसकी गवाही देते हैं, उसकी चरागाह की बेड़े हैं और खुदावंद हमारी हिफाजत करते हैं। लेकिन आज अगर हम भटके हुए हैं, खुदा एक बार फिर हमें बुलाते हैं कि हम उसकी चरागाह की भेड़े बने, उसकी तरफ वापस आए, उसकी आवाज सुने, उसके कलाम पर ध्यान ज्ञान करें, उसकी पाक यूकरस में जब उसको हासिल करते हैं तो उसकी तरह बनते जाएं। क्योंकि जब हम ऐसा करेंगे तो खुदावंद के उस मकसद को जिसका जिक्र खुदावंद यीशु मसीह ने आज की इंजील मुकद्दस में किया है कि मैं इसलिए आया हूं कि तुम जिंदगी पाओ, जिंदगी पाओ बल्कि कसरत से पाओ। जब हम ऐसा करते हैं तो एक अपने अच्छे चरवाहे को कबूल करते हुए अच्छे चरवाहे बनते हैं, तो हमारी जिंदगियों से दूसरों को जिंदगी मिलती है। जिस तरह खुदावंद यीशु मसीह की जिंदगी से हम सबको जिंदगी मिलती है, इसी तरह हमारी जिंदगियों से, हमारी बातों से, हमारे किरदार से दूसरों को जिंदगी मिले। मसीह हमारे खुदावंद के वसीला से। रसूलों का अकीदा लिखता हूँ खुदा कादिर मुतलक बाप पर जो आसमान और ज़मीन का खालिक है, और यीशु मसीह पर जो उसका इकलौता बेटा और हमारा खुदावंद है, और कुदस से पेट में पड़ा, कुमारी मरियम से पैदा हुआ, उसने पैंतोस पलातोस के हाथ में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया, दफन किया गया, बरज़ख में उतरा, तीसरे रोज़ मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चला गया, खुदा कादिर मुतलक बाप के दाहिने हाथ बैठा है, वहाँ से वो जिंदा और मुर्दों की अदालत के लिए आने वाला है। मैं ईमान रखता हूँ रूल कुदस पर, पाक कलीसिया, मुकद्दसों की शराकत, गुनाहों की मुआफ़ी, जिस्म के जी उठने और हमेशा की ज़िंदगी पर। अभी वक्त है कि हम अपनी दुआएं और मनाजात खुदावंद के हुज़ूर पेश करें कि मेहरबान खुदावंद दुआ करते हैं खुदावंद अपने रूहानी चुपान पापा आज़म पोप फ्रांसिस के लिए, तमाम कार्डिनल्स की जमात, तमाम बिशप साहबान, कायनाना बरादरी के लिए, मुनाज़ साहबान के लिए, जो खुदावंद खुदा कलीसिया में एक अच्छे चरवाहे का किरदार अदा कर रहे हैं, खुदावंद उन्हें बड़ी बरकत अता कर और बख्श दे के उनके वसीला से बेशुमार लोग तेरे करीब आ सके। हम इस मकसद के लिए दुआ करें। दुआ भी करते हैं अपने इर्द गिर्द उन तमाम चरवाहों के लिए, वालिदैन के लिए, डॉक्टर्स के लिए, नर्सेस के लिए, हुकूमती ओहदेदारों के लिए और उन तमाम के लिए जिन्हें किसी न किसी तरीके से एक अच्छा चरवाहा होने की जिम्मेदारी अता की गई है, कि मेहरबान खुदावंद उन सब की बड़ी रहनुमाई और मदद करे ताकि वो अपनी जिम्मेदारियों को तेरी पाक मर्जी के मुताबिक अदा करते रहें। हम इस मकसद के लिए दुआ करें। ऐ खुदा हमारी पनाह और ताकत और तमाम शफकत के सच चश्मे जो दुआएं तेरी कलीसिया अकीदत और इस्तक़लाल के साथ मांगती है, उन्हें सुन और कबूल फरमा, मसीह खुदावंद के वसीला से। मेरे
अज़ीज़ो दुआ करें कि हमारी ये कुर्बानी खुदा कादिर मुतलक बाप के हुजूर में मकबूल हो। खुदा इस कुर्बानी को आपके हाथों से और अपने नाम की बड़ाई के लिए हमारे नबी की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मंजूर फरमाएं। ऐ खुदावंद हमारे खुदा बख्श दे कि हम हमेशा अपने आप को इन पाशकाई रस्मों के सबब खुशकिस्मत जानें, ताकि हमारी खुशी का लगातार असर हमारी हमेशा की ज़िंदगी का सबब हो। मसीह हमारे खुदावंद के वसीला से। खुदावंद आपके साथ हो। हम खुदावंद की तरफ ध्यान लगाएं। हम खुदावंद अपने खुदा का शुक्र अदा करें। ये वाकई वाजिब और नहायत मुनासिब है कदूस बाप कि हम हर वक्त, लेकिन ख़ास कर इन अयाम में जब मसीह हमारा फसा कुर्बान हुआ, वो लगातार अपने आप को हमारी खातिर नज़र करता है और हमेशा हमारे लिए सिफारिश करते हुए हमें तुझसे मिलाता रहता है, क्योंकि वो एक बार कुर्बान होकर अब मरने का नहीं बल्कि मसलूब होने के बावजूद हमेशा ज़िंदा रहता है। इसलिए हम पाशका की खुशियों से मामूर होकर दुनिया भर में हर जगह ईद मनाते हैं और फरिश्तों का लश्कर मुकद्दसों की जमात समेत ये कहते हुए लगातार तेरी हम्दो सना बयान करते हैं। कदूस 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 खुदा लश्करों के खुदा, आसमान और ज़मीन के जलाल से ममूर है। आलम वाला पर होशना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है। आलम वाला पर होशना। ऐ मेहरबान बाप, तू वाकई कदूस है, तू पाक है और हर पाक चीज़ तुझी से आती है। हमारी दुआएं कबूल कर, पाक रूह को भेज ताकि ये नज़रें पाक और मुतबरक हों और हमारे खुदावंद यीशु मसीह का पाक बदन और खून बने। यीशु मसीह ने दुख उठाने के लिए तैयार होकर अपने आखिरी खाने के मौका पर रोटी ली। उसने शुक्र किया, रोटी तोड़ी और यह कहकर अपने शागिर्दों को दी कि तुम सब इसमें से लो और खाओ, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए दिया जाएगा। इसी तरह यीशु मसीह ने खाने के बाद महका प्याला भी लिया। उसने दोबारा शुक्र किया और ये कहकर प्याला अपने शागिर्दों को दिया कि तुम सब इसमें से लो और पियो। नए और अब्दी अहद में ये मेरे खून का प्याला है जो तुम्हारे बल्कि बहुत से लोगों के गुनाहों की माफ़ी के लिए बहाया जाएगा। मेरी याद में यही किया करो। हमारे ईमान का भेद। हम तेरी मौत का ऐलान करते हैं, हम तेरी क़यामत का इकरार करते हैं जब तक कि तू ना आए। बस से बाप, हम तेरे बेटे के मरने और जी उठने को याद करते हैं। हम जिंदगी की रोटी और निजात का प्याला तेरे आगे पेश करते हैं। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने हमें इस लायक समझा कि तेरे सामने हाजिर होकर तेरी इबादत अदा करें। हम आजिज़ी के साथ इल्तिजा करते हैं, बख्श दे के मसीह का बदन और खून लेकर रूहुल कुद्दस की तासीर से आपस में एक बने। ऐ खुदा, अपनी कलीसिया को याद कर, साथ ही हमारे रूहानी बाप पोप फ्रांसिस, हमारे बिशप सेबेस्टियन और अपने सब खादमों को याद कर। तेरी कलीसिया तमाम दुनिया में फैली हुई है, उसे कामल मोहब्बत अता फरमा। हमारे उन भाइयों और बहनों पर भी नज़र कर जो जी उठने की उम्मीद रखते हुए तुझ में सो गए हैं। नीज़ तमाम मरहुमों को याद कर और उनको अपनी रोशनी में कबूल फरमा। हम तुझसे मिन्नत करते हैं, हम सब पर रहम कर, ताकि हम खुदा की मुबारक माँ कुंवारी मरियम, मुकद्दस यूसुफ, उनके नहायत पाक शोहर और उन सब मुकद्दसों के साथ जो इस जहान में तेरी मर्जी पूरी करते रहे, हमेशा की ज़िंदगी में शरीक हों और तेरे बेटे यीशु मसीह के वसीला से तेरी हम्दो सना कर सकें। उसी के ज़रिए, उसी के साथ और उसी में तुझे कादिर मुतलक खुदा बाप को रूहुल कुद्दस की वहादनियत में कामल इज़्ज़त और ताज़ीम शया है हमेशा से हमेशा तक। हम अपने निजात देने वाले से हिदायत पाकर पूरे ईमान और भरोसे से वही दुआ करें जो खुद खुदा ने हमें सिखाई है। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए,
तेरी बादशाहत आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ाना की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हम अपने कर्जदारों को बख्शते हैं तो भी हमारे कर्ज हमें बख्श, और हमें आजमाइश में न पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा। आमीन। ऐ खुदा, हम तुझसे मिन्नत करते हैं, हमें सब बदियों से बचा, इन दिनों में सलामती बख्श, ताकि हम तेरी शफ़क़त की तौफीक अपनी मुबारक उम्मीद के पूरे होने और मसीह के आने का इंतज़ार करते हुए हर वक्त गुनाहों से आज़ाद और मुसीबत से महफूज रहें। ऐ खुदा यीशु मसीह, तूने अपने रसूलों से कहा कि मैं तुम्हारे पास सलामती छोड़ जाता हूँ, मैं अपनी सलामती तुम्हें देता हूँ। हमारे गुनाहों पर नहीं बल्कि अपनी कलीसिया के ईमान पर नज़र कर, और उसे वो सलामती इत्तेहाद बख्श जो तेरी मर्ज़ी के मुताबिक है। और हमारे खुदा उनकी सलामती आप सबके साथ हो। हम एक दूसरे की सलामती चाहें। हमारे खुदा यीशु मसीह के पाक बदन और खून का मिलाया जाना पाक शक लेने वालों को हमेशा की ज़िंदगी दिलाए। ऐ खुदा के बर्रे, और अज़ीज़ों देखो, ये है खुदा का बर्रा, खुदा यीशु मसीह जो जहान के गुनाहों को उठा ले जाता है। मुबारक है आप सब जो इस बरे के ज़ियाफ़त में बुलाए गए हैं। मैं इस लायक नहीं कि तुम मेरे यहाँ आए, लेकिन सिर्फ कह दे तो मसीह का बदन और खून हमें हमेशा की ज़िंदगी के लिए महफूज रखे। नेक चुपान अपनी भेड़ों की खातिर जान देकर और अपने गले के लिए मौत सहकर मुर्दों में से जिंदा हुआ। हालेलुया। हम दुआ मांगे। ऐ नेक चुपान, मेहरबानी से अपने गले की निगहबानी कर। तेरे बेटे ने अपना बेशकीमत खून बहाकर भेड़ों को बचा लिया। अपने करम से इनको दायमी चरागाह में ले जा। मसीह हमारे खुदावंद के वसीला से। खुदावंद आपके साथ हो, और खुदा कादर मुतलक बाप और बेटे और रूह कुद्दस की बरकत आप सब पर नाज़िल हो। हमारी इबादत ख़त्म हुई, खुशी और सलामती से जाएं। हालेलुया, हालेलुया।